بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارے سیالکوٹ سے ہے. تو آئیے دوستو, آپ کو اسوج 2017 میں ان کا اڑنے والا وہ اسکارڈ دکھانے جا رہا ہوں کہ جس کی وجہ سے استاد مرزا فیصل صاحب نے بڑی شاندار کارکردگی حاصل کی ہے. بس اچھی رہن دے. دوستو اب آپ جو میری سکرین پر کبوتر دیکھ رہے ہیں, یہ استاد مرزا فیصل صاحب آف ڈاک بنارس کینٹ راولپنڈی ان کے گھر کے یہ وہ پروازی کبوتر ہیں جنہوں نے حالیہ اسوج 2017 میں بڑی شاندار پرواز دی ہے, اور بالترتیب انہوں نے ٹورنامنٹ میں تقریباً جو ہے وہ وکٹری پہ رہے ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے بہادر کبوتر کے انعام, آخری کبوتر کے, یہاں پنڈی میں اس طرح کے انعامات بھی ہوتے ہیں, آخری پہلے کبوتر کا انعام, آخری کبوتر کا انعام, وہ تمام پرائزز جو ہیں وہ انہوں نے حاصل کیے ہیں. تو آپ کو دوستو اس وقت ان کا یہ اڑنے والا جو اسکارڈ تھا اسوج 2017 میں وہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں. اپنے موبائل پہ شیئر کرو نا. تو دوستو جن دوستوں نے مجھے یہ ابھی میں تھوڑا سا اب ذرا اب میں ہلکی لائٹ ہے یہاں تو کچھ یہ کمنٹ ہیں. اکمل بھٹی بھائی ہیں, یہ غلام دستگیر صاحب ہیں, کاشف بابا ہیں, بہت سارے دوست ہیں وہاں مجھے دیکھ رہے ہیں. تو دوستو یہ جو کبوتر آپ دیکھ رہے ہیں یہ استاد دارا زمان آف لاہور, ان کے شاگرد, بڑے شاگرد خاص استاد مرزا فیصل آف ڈاک بنارس راول پنڈی, ان کے حالیہ اسوج 2017 میں اڑنے والا یہ اسکارڈ میں آپ کو دکھا رہا ہوں. کسی ویلے ہوتا ہے موشن بنتا ہے کبوتر نا, اور اپنی مرضی نے لیے کرتے ہیں. تین نمبر حاجی خالد صاحب دے جی, ایک منٹ پکڑ لو, پکڑ کے نہ نہ بس ٹھیک ہے. تو دوستو یہ اب اکیلا جو کبوتر آپ دیکھ رہے ہیں, یہ ابھی شوکت بھائی مجھے بتا رہے تھے, یہ استاد حاجی خالد صاحب اب پجاروں والے کے نام سے وہ مشہور ہیں, ان کے گھر کا یہ کبوتر تھا یہ, جو کہ 5:00 کتنے منٹ جی, 5:13 جوڑے کا یہ بچہ ہے جی ان کے گھر کا, اور اس نے بڑی شاندار پروازیں دی ہیں. تقریباً یہ بتا رہے ہیں کہ اس کی 6:30 تک, یہ جو اکیلا کبوتر آپ میری سکرین پر دیکھ رہے ہیں, سارے تو بڑے
جی حاجی صاحب آپ کے لیے سلام ہے جی، کو ببلو خان ہے وہ سلام بھیج رہا ہے حاجی صاحب کے لیے جی، حاجی خالد صاحب یہ بڑا باہر کھڑے ہیں جی، ببلو بھائی آپ کو تو ان سے بات کریے، خالد بھائی باہر کھڑے ہیں یہ پر